نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورفعنا لك ذكرك، صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللہ جل و علا کی حمد و ثنا اور حضور نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم امام النبیین قائد المرسلین سلطان داور شافع معاشر احمد مصطفیٰ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وصحابہ وبارک وسلم کی بارگاہ کعبہ میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد، قابل ست تعظیم و تکریم سادات کرام، مشائخ عظام، علماء کرام، اہل اسلام، عاشقان مصطفیٰ، بزرگوں اور دوستوں، میری اور آپ کی یہ خوش نصیبی ہے کہ ہم آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ کرم کے تصدق اور توسل سے، اللہ کریم کے فضل سے اس مرکز علم و عرفان میں نسبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس میں حاضر ہیں. بحمدہ تعالی ہم اہل سنت و جماعت ہیں، اور یہ ہم پہ اللہ کا فضل ہے کہ ہم آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر نسبت کا ادب اور احترام اپنے ایمان کا حصہ سمجھتے ہیں. آج کی یہ عظیم و شان کانفرنس آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت پاک کے حوالے سے، وہ حضور کی اہل بیت اطہار کے حوالے سے، حضور کے صحابہ کبار کے حوالے سے، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر پاک کی عظمت اور شان کے حوالے سے، حضور کے سینہ نور پر نادل ہونے والی کتاب نور قرآن کریم کی عظمت کے حوالے سے، اہل سنت و جماعت کا جو نظریہ اور عقیدہ ہے اسے اجاگر کرنے کے لیے، اور اپنی نسبت غلامی کو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دامن کرم سے مضبوط تر اور مضبوط تر سے مضبوط ترین کرنے کے لیے منعقد ہے. ہمارے پورے علاقہ بھر سے الحمدللہ علماء کرام کی قیادت میں ہمارے احباب قافلہ در قافلہ، جوق در جوق اور شوق در شوق تشریف فرما ہو رہے. میں دل کی عطا گہرائیوں سے تشریف لانے والے ہر معزز مہمان کو خوش آمدید کہتا ہوں. جلال پور جٹا سے ہمارے بھائی استاد العلماء حضرت علامہ قاری محمد یعقوب قادری صاحب کی قیادت میں عظیم الشان قافلہ آیا ہے. ڈلو شرقی سے استاد الحفاظ، ہمارے جامعہ کی وہاں شاخ ہے ڈلو شرقی میں محمدیہ لسانیہ اسلامک یونیورسٹی کی، وہاں سے جناب محترم حافظ منیر احمد صاحب کی قیادت میں، کنگ سے ہمارے بھائی جناب محترم حضرت مولانا قاری لیاقت صاحب کی قیادت میں، چانگا والی سے پیکر اخلاص جناب قاضی بشیر احمد صاحب چشتی ان کی قیادت میں، لادیاں سے ہمارے جامعہ کے سینئر استاد شعبہ کتب کے استاد العلماء حضرت علامہ مولانا مفتی محمد یونس نظامی صاحب ان کی قیادت میں، منڈاڑ سے ہمارے بھائی جناب محترم ساجد عباس مدنی صاحب، اور جنڈالہ سے استاد العلماء حضرت علامہ اکرام الحق رضوی صاحب، برادر مکرم جناب محترم حافظ محمد بلال صاحب اور دیگر علماء کی قیادت میں، اسی طرح میرا چک سے، چک کمالہ سے، اور حاجی والا سے عظیم الشان قافلہ استاد العلماء حضرت علامہ آفتاب احمد نقشبندی صاحب،
برادر مکرم جناب حضرت علامہ مولانا حافظ محمد رضوان صاحب، مداح حبیب لبیب استاد الحفاظ قاری محمد اجاز صاحب، استاد العلماء حضرت علامہ نصیر احمد نورانی صاحب اور پیر طریقت صاحب زادہ پیر سید شوکت علی شاہ صاحب اور دیگر علماء کرام کی قیادت میں وہاں سے آجی والا سے قافلہ آیا ہے۔ ڈلو شرقی سے ہمارے بھائی استاد القرا جناب قاری منیر احمد صاحب کے ساتھ جناب استاد الحفاظ استاد القرا جناب قاری صغیر احمد چشتی صاحب وہ تشریف فرما ہوئے، اور دودرا شرقی سے استاد العلماء برادر مکرم جناب علامہ ثناء اللہ سیالوی صاحب ان کی قیادت میں، وڈا پنڈ چوہان سے جناب محترم ہمارے بھائی آجی صاحب اور ان کی پوری ٹیم اور عظیم الشان قافلہ ان کی قیادت میں، حضرت صاحبزادہ پیر سید عباس علی شاہ صاحب جسو سرائے سے، حضرت علامہ مولانا قاری محمد جمیل چشتی حیدری صاحب دریا شریف سے، وہ امام مسجد ہیں دریا شریف، حضرت علامہ قاری محمد بخش چشتی صاحب کی قیادت میں، اور رانجہ جمٹ سے جناب محترم حافظ محمد فیصل صاحب ہمارے بھائی جناب محترم حاجی شبیر احمد صاحب اور ان کے توسل سے ان کی قیادت میں دیگر علماء کرام کا قافلہ آیا ہے، اور ہمارے بھائی جناب محترم حاجی شہباز احمد صاحب سریالی سے عظیم الشان قافلے کے ساتھ آئے ہیں۔ خطیب پاکستان خطیب دل پذیر حضرت علامہ بشیر احمد چشتی صاحب کتوار شریف سے، ہمارے بھائی جناب محترم حاجی محمد اشفاق صاحب ان کے ساتھ ان کی قیادت میں عظیم الشان قافلہ، جناب بدر شریف سے جناب محترم میرے بھائی جناب حافظ شفاعت رسول صاحب ان کی قیادت میں، اور دیگر علماء کرام تشریف فرمایا۔ میں انشاءاللہ سب کے اسماء کرامی کوشش کروں گا کہ لیتا رہوں گا، لیکن اگر کوئی نام مجھ سے مس بھی ہو جائے تو اللہ رسول جانتے ہیں آپ جس اخلاص اور جس محبت کے ساتھ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل پاک میں آئے ہیں، میں دعا کرتا ہوں اللہ کریم آپ کو قدم قدم برکتیں اور رحمتیں عطا فرمائے اور میری اور آپ کی اس کاوش کو اور حاضری کو قبول فرمائے۔ ہمارے شعبہ کتب کے استاد حضرت استاد العلماء علامہ محمد قاسم صاحب قبلہ ان کی قیادت میں گجرات سٹی تھے قافلہ آیا ہے، بوئیاں سے جناب محترم میاں صاحب کی قیادت میں ہمارے سارے دوست تشریف فرما ہوئے ہیں، اللہ کریم سب کا آنا قبول فرمائے۔ حضرات، یہ دور فتنوں کا دور ہے، ہمارے گھروں کے اندر کبھی میڈیا کے ذریعے، کبھی رسائل اور جرائد کے ذریعے، کبھی کسی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت، خطیب پاکستان حضرت علامہ عبد الحمید صاحب علامہ عبد الحمید چشتی گولڈوی صاحب نعرہ رسالت، خطیب اہل سنت حضرت علامہ عبد الحمید چشتی صاحب زندہ باد، تشریف رکھیں سارے ساتھ بیٹھتے ہیں بیٹھیں۔ سارے ذرا تشریف رکھیں، ماشاءاللہ خطیب پاکستان خطیب اہل سنت حضرت علامہ عبد الحمید چشتی گولڈوی صاحب خطیب اعظم سیالکوٹ آپ تشریف فرما ہوئے، میں دل کی عطا گہرائیوں سے حضرت علامہ صاحب کو خوش آمدید کہتا ہوں، اور حضرت کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں کہ حضرت نے ہماری دعوت کو قبول فرمایا اور تشریف فرما ہوئے۔ ابھی تھوڑی دیر کے بعد آپ کا خطاب بھی ہم سننے جا رہے ہیں۔ لنگڑیال سے میرے برادر طریقت جناب محترم شاہ جہاں نقشبندی وہ بھی تشریف فرما ہوئے،
استاد العلماء حضرت علامہ حافظ محمد نصر اللہ صاحب اتاری چک سے وہ تشریف فرما ہوئے، اور ملکی سے میرے برادر مکرم استاد الحفاظ استاد القراء جناب قاری محمد عثمان قادری صاحب ان کی قیادت میں قافلہ آیا ہے. اللہ کریم سب کو برکتیں اور رحمتیں عطا فرمائے. ماشاءاللہ احباب تشریف لا رہے ہیں، ہمارے برادر مکرم، ہمارے ڈسٹرکٹ کی معروف سماجی اور سیاسی شخصیت منگوال شرقی سے ہمارے بھائی جناب محترم چودھری رحیل احمد باجوہ صاحب وہ بھی تشریف فرما ہوئے، اور ہمارے ڈسٹرکٹ کی ہر دل عزیز شخصیت میرے بھائی جناب محترم ڈاکٹر محمد افضل زکی صاحب وہ تشریف فرما ہوئے. میں تمام مہمانوں کو خوش آمدید کہتا ہوں. تو میں یہ بات عرض کر رہا تھا کہ آج مختلف صورتوں میں ہمیں مختلف فتنوں کا سامنا ہے. کبھی کبھی تو ایسا ہوتا ہے کہ جس منبر و محراب سے لوگوں کے عقائد کا دفاع ہونا ہے وہاں سے بھی کچھ ایسی آوازیں اٹھتی ہیں کہ لوگ اپنے نفس پرستی کا شکار نظر آتے ہیں. الحمدللہ ہم اہل سنت و جماعت ہیں، ہم نہ رافضی ہیں نہ خارجی ہیں، ہم افراط و تفریط سے بچ کے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر نسبت کا حیا کرنے والے ہیں، اور حضور کی ہر نسبت کا ادب اور محبت ہمارے ایمان کا حصہ ہے، اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پیار یہ ہمارے ایمان کی جان ہے، اور رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے ہم نے اہل بیت اطہار کو مانا ہے. حضور کے توسل سے ہم نے حضور کے صحابہ کبار کو مانا ہے. ہمارے آئمہ نے تو، ہمارے مشائخ نے تو یہاں تک کہا، امام ربانی مجدد الفشانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کی قسم میں نے تو اللہ کو بھی اس لیے مانا ہے کہ وہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. کہ ہم اگر کوئی بندہ ایسی توحید پیش کرے جو رسالت کو بائی پاس کر کے کرنا چاہے تو ہم تو ایسی توحید کے بھی قائل نہیں. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تصدق اور توسل سے حضور کے قدموں میں پہنچنے کے بعد جسے جسے نسبت رسول حاصل ہے وہ ہمارے ایمان کی جان ہے. علماء کرام کے خطابات آپ سنیں گے. آج کل لوگ اہل بیت اطہار کی محبت کی آڑ میں صحابہ کرام پر تان کرتے ہیں. یہ اہل سنت و جماعت کا شیوا نہیں، صحابہ کبار کا نام آئے تو وہ اپنی نگاہیں تو جھکاتے ہیں، اور میں نوکر صحابہ دا اسپیکر تے اپنی گڈی دے پیچھے بلا دین تے اپنے گھر دے دروازے تے بلا دین، لیکن رسول اللہ کی اہل بیت کا نام آئے تو انہیں تکلیف ہوتی ہے، ان کی پہچانی پر سلوٹیں پڑ جاتی ہیں. سنی وہ ہے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جسے جسے نسبت حاصل ہو وہ حضور کی اہل بیت ہو، وہ بھی سنی کے ایمان کی جان ہے، اور حضور کے صحابہ کبار ہوں یہ بھی ہماری محبتوں اور عقیدتوں کا مرکز ہے. اور اگر کوئی شخص، کیونکہ ہم نے اپنی خواہش کے مطابق اور اپنے نفس کے مطابق کسی کو نہیں مانا، ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے مانا ہے، قرآن کی روشنی میں مانا ہے اور مصطفیٰ کے فرمان کی روشنی میں مانا ہے، جسے بھی مانا ہے حضور کی وجہ سے مانا ہے. اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو یہ فرمائیں، لا تمس النار مرانی اورا مرانی، جس مومن نے ایک نظر محمد الرسول اللہ کو تک لیا اللہ نے اس پہ آتش دوزخ کو حرام فرما دیا ہے. آج کس نے یہ سرٹیفکیٹ دیا ہے تمہیں اور اتھرائز دیا ہے تمہیں
تمہیں یہ حق کس نے دیا ہے کہ تو پیمانہ لے کر رسول اللہ کے صحابہ کے ایمان ناپتا پھرے اور یہ چیک کرتا پھرے پیمانے لگا کے کہ حضرت ابو سفیان مسلمان تھے کہ نہیں، علی اعظم باللہ حضرت ہندہ مسلمان تھی کہ نہیں، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان تھے کہ نہیں، جنہیں رسول اللہ نے قبول فرما لیا، جنہیں میرے آقا نے سینے سے لگا لیا، جنہیں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے معاف فرما دیا۔ رب کا قرآن یہ کہتا ہے، اسلام کی خوبی یہ ہے، اسلام کا کمال یہ ہے کہ ساری زندگی کفر میں گزری ہو، رسول اللہ کی دشمنی میں چاہے گزری ہو، لیکن جب کلمہ پڑھ لیا، اللہ رسول نے قبول فرما لیا، قرآن کہتا ہے ان کی ساری بدیاں اور گناہ اللہ نے نیکیوں کی صورت میں تبدیل فرما دی ہیں۔ اور وعد اللہ الحسنی کا رب نے وعدہ کر دیا، رضی اللہ عنہم ورضوا کا اعلان فرما دیا، اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا، فرمایا لا تمس النار مرانی اور مرانی، صرف مجھے دیکھنے والا ہی جنتی نہیں، جس نے ایمان کی نظر مجھے تک لیا اسے دیکھنے والا بھی جنت کا مستحق ٹھہرا ہے۔ الحمدللہ ہم اہل سنت و جماعت ہیں، اور ہمارے اسٹیج سے کبھی بھی حضرت مولا مرتضیٰ کا نام پاک آئے کسی کو تکلیف نہیں ہوتی، اور اسی طرح سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ افضل الخلق کے بعد الانبیاء، آپ کا نام پاک آئے، حضرت سیدنا فاروق اعظم کا نام پاک آئے، حضرت عثمان غنی کا نام آئے، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی صحابی کا نام آئے، ہمیں تکلیف نہیں ہوتی، اس لیے کہ ہم اہل سنت و جماعت ہیں۔ وہ اور دڑے ہیں، وہ اور جماعتیں اور مشرق ہیں کہ جنہیں صحابہ کے نام پہ کبھی تکلیف، کبھی اہل بیت کے نام پہ تکلیف ہے۔ ہم کہتے ہیں کہ اللہ رسول نے جنہیں جو عطا فرمائی ہیں، مسلمان ہے ہی وہ کہ ان عزت والوں کی عزت کرتا ہوا نظر آئے۔ آئیے آپ کے نعروں کی گونج میں میں خطیب پاکستان، خطیب اہل سنت حضرت علامہ عبدالحمید چشتی گولوی صاحب آپ کو دعوت خطاب دوں، اور زندہ باد، زندہ باد، بھائی یا رسول اللہ، بھائی لبائی، سارے باواز بلند کہیے، لبائی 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 یا رسول اللہ، لبائی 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 یا رسول اللہ۔ بیٹھ جائے، نعرہ تکبیر آخری بندے تک، سارے ہاتھوں کو، نعرہ رسال، نعرہ تحقیق، نعرہ تحقیق، نعرہ تحقیق، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، مطلب کہ حق اہل سنت و جماعت، مطلب کہ حق اہل سنت و جماعت، علماء اہل سنت، حضرت علامہ عبدالحمید چشتی صاحب۔